अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारे यहाँ स्टूडेंट्स FA FSC के बाद या BA BSc के बाद बिज़नेस मैनेजमेंट की तालीम हासिल करते हैं। वो या BBA करते हैं या MBA कर लेते हैं। जब वो MBA या BBA कर रहे होते हैं, उनसे पूछा जाता है कि आगे आप क्या करेंगे, तो उनके पास कोई जवाब नहीं होता। ज़्यादा से ज़्यादा यही कह देते हैं कि वो बैंक में जॉब कर लेंगे। लेकिन जब उनसे पूछा जाता है किस पोस्ट पे, तो उनके पास कोई जवाब नहीं होता। बिज़नेस मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन पूरा एक प्रोफेशन है। इसमें कई एक अहम शोबे हैं जिनके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। BBA या MBA करने के बाद आपको किस आगे प्रोफेशन में जाना चाहिए, इस वीडियो में हम इसके ऊपर बात करेंगे। इस वीडियो में जाने से पहले मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल इंफॉर्मेशन पॉइंट अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ये आपको इन्फॉर्मेशन भी देता रहेगा और आपके टैलेंट के बारे में बात भी करता रहेगा। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। एडमिनिस्ट्रेशन और बिज़नेस मैनेजमेंट के मैदान में मुलाजमत के कई शोबे हैं और आपको इनमें से किसी में दाखिले के लिए कई किस्म की महारतों की ज़रूरत होगी। इनमें मसाइल को हल करने की महारत, लीडरशिप, टीम वर्किंग वगैरह शामिल हैं। एडमिनिस्ट्रेशन और बिज़नेस मैनेजमेंट से मुताल्लिक़ चंद अहम पेशे ये हैं। नंबर 6, कस्टमर सर्विस मैनेजर। कस्टमर सर्विस मैनेजर एक इदारे में काम करता है और इस इदारे के ग्राहकों और क्लाइंट्स की तसल्ली को यकीनी बनाता है। मेहनती अरकान की टीम के साथ मिलकर वो ग्राहकों के सवालात के जवाबात देता है और चीज़ों के बारे में रहनुमाई करता है और शिकायत का अजाला भी करता है। अक्सर लोग अपने कैरियर का आगाज़ कस्टमर सर्विस असिस्टेंट के तौर पर करते हैं। तजर्बे के साथ साथ वो अगले ओहदों तक तरक्की कर जाते हैं। कस्टमर सर्विस मैनेजर को रिटेल, टेलीकम्युनिकेशन और फिनंशियल सर्विस में जॉब मिलती है, जबकि पब्लिक सेक्टर में सेहत और सोशल सिक्योरिटी जैसे इदारों में इनकी ज़रूरत होती है। स्कूल कॉलेज की तालीम से फरागत के बाद आप किसी भी निजी इदारे में बतौर मुआविन काम शुरू कर सकते हैं। ये इदारा अपनी मसनूआत और ख़िदमात के मुताबिक आपकी ट्रेनिंग भी करेगा। अगर आपके पास बिज़नेस या मैनेजमेंट में डिग्री है तो बड़े इदारे में बतौर कस्टमर सर्विस ट्रेनी के आप काम का आगाज़ कर सकते हैं। यहाँ से फिर आप कस्टमर सर्विस मैनेजर के ओहदे पर पहुँच सकते हैं। नंबर 5, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर। ये जिस इदारे में काम करते हैं उसके लिए नया स्टाफ और मुलाजिम रखते हैं और ये यकीनी बनाते हैं कि तमाम कारकुन कंपनी के मयार और तरीक़ेकार के मुताबिक काम करें। वो आला इंतज़ामिया से मुलाजमीन के लिए मज़ीद फ़वाइद की बात भी करते हैं और उनकी कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए उनकी ट्रेनिंग का इंतज़ाम भी करते हैं। बास कॉलेज ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट यानी HR के प्रोग्राम आजकल पेश कर रहे हैं। ताहम इस सनत में दाखिले के लिए अमूमन बिज़नेस स्टडीज़ में डिग्री काफ़ी होती है। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर की कई अहम शाखें हैं, मसलन HR ऑफिसर, HR डायरेक्टर, HR कंसल्टेंट। आप किसी भी चीज़ में जा सकते हैं। नंबर 4, प्रोजेक्ट मैनेजर। प्रोजेक्ट मैनेजर की ज़िम्मेदारी है कि एक प्रोजेक्ट मुकर्ररा वक्त और बजट के अंदर मुकम्मल करे। उनकी ज़रूरत कई सनतों में होती है। इस किरदार में आपके पास कामों को मुनज़्ज़म करने के अलावा लोगों से काम कराने की महारत भी होनी चाहिए। मनसूबाबंदी, ख़तरात की निशानदही, माहिरीन से मुशावरत, इस तरह की खूबियाँ ज़रूरी हैं। इसके बाद प्रोजेक्ट के इख्तिताम तक आपको इसकी निगरानी भी करना होगी। ज़्यादातर नौजवान जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, मुताल्लिका मौजू की या फिर बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन की डिग्री ज़रूर उनको लेनी चाहिए। वो किसी एक सेक्टर जैसे IT या तामीरात वगैरह में प्रोजेक्ट की निगरानी में स्पेशलाइजेशन करते हैं। इसकी भी कई अहम शाखें हैं, मसलन IT प्रोजेक्ट मैनेजर, इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट मैनेजर,
کنسٹرکشن پروجیکٹ مینیجر، آرٹس پروجیکٹ مینیجر وغیرہ وغیرہ شامل ہیں۔ نمبر 3، مینجمنٹ کنسلٹنٹ۔ مینجمنٹ کنسلٹنٹ مختلف کاروباری اداروں کو اپنا معیار اور منافع بڑھانے کے لیے مشاورت فراہم کرتے ہیں۔ بہت بڑے کنسلٹنٹ ادارے تمام شعبوں کے بارے میں رہنمائی لیتے ہیں، جس میں انفارمیشن ٹیکنالوجی سے لے کر فنانس اور ہیومن ریسورس تک شامل ہیں، جبکہ چھوٹی چھوٹی کمپنیاں مختلف قسم کے کاروبار کے کسی ایک شعبے میں مہارت کے لیے رہنمائی لیتی ہیں۔ مینجمنٹ کنسلٹنٹ ادارے اعلیٰ نمبر لینے والے گریجویٹس کو انٹرنشپ اور ٹریننگ بھی دیتے ہیں۔ آپ گریجویشن کے بعد کسی مینجمنٹ کنسلٹنٹ کمپنی میں براہ راست جاب کم وقت میں تیز ترقی کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ گریجویشن کے بعد کسی بھی مینجمنٹ کنسلٹنٹ کمپنی کے اندر آپ جاب کر سکتے ہیں۔ مینجمنٹ کنسلٹنٹ کی حیثیت سے آپ ادارے کے طریقہ کار کو سمجھتے ہوئے اپنے تجربے کی روشنی میں رہنمائی فراہم کرتے ہیں تاکہ اس ادارے کے کاروباری مسائل کو کم سے کم کیا جا سکے۔ اس میں مختلف شاخیں ہیں: بزنس پروفیشنل، فنانشل کنسلٹنٹ، مینجمنٹ کنسلٹنٹ اور آپریشن کنسلٹنٹ شامل ہیں۔ نمبر 2، پرسنل اسسٹنٹ یعنی PA۔ پرسنل اسسٹنٹس بڑے کاروباری افسران، ایگزیکٹو اور اعلیٰ عہدوں پر فائز افسران کی روزمرہ سرگرمیوں میں معاونت کرتے ہیں۔ ان کی مختلف نوعیت کی میٹنگ کے اوقات طے کرتے ہیں، ان کی خط و کتابت مرتب کرتے ہیں اور ان کی سفری دستاویزات اور ضروریات کی بروقت تکمیل کرتے ہیں۔ تجربہ کار PA بعض میٹنگز میں اپنے مالکان کی طرف سے ترجمانی بھی کرتے ہیں۔ انتہائی تجربہ کار PA بہت زیادہ معاوضے پر کام کرتے ہیں اور اپنے ادارے کے کام اور طریقہ کار پر ان کی بڑی گہری نظر ہوتی ہے۔ اس میں ابلاغ کی اچھی مہارت ہونی چاہیے تاکہ لوگوں سے بات چیت کر سکے، رپورٹس تحریر کر سکے اور آنے والے سوالات کے جوابات بھی اطمینان سے دے سکے۔ اس کی اہم شاخیں یہ ہیں: ریسیپشنسٹ، میڈیکل PA، ورچوئل PA، ایگزیکٹو PA وغیرہ وغیرہ شامل ہیں۔ نمبر 1، ایونٹ مینیجر۔ اس جاب میں آپ ہر قسم کی تقریبات کی تیاری کرنے اور انہیں اختتام تک چلانے کے ذمہ دار ہوتے ہیں۔ ان تقاریب میں شادی بیاہ سے لے کر فیسٹیول اور بین الاقوامی نمائشیں تک شامل ہیں۔ اس کردار میں تقریب کے انعقاد کے لیے اپنے کلائنٹ کی ضروریات کو سمجھنا، اس کے وسائل کو جاننا اور پھر دستیاب وسائل میں رہتے ہوئے درکار افرادی قوت کو تیار کر کے درست انتظامات کرنا، یوں پوری تقریب کو کامیابی سے مکمل کرنا شامل ہیں۔ آج کل ایونٹ مینجمنٹ کا پیشہ بہت آگے بڑھ چکا ہے اور اس میں بہت زیادہ سکوپ ہے، خاص کر ایکسپو سینٹر کے قیام کے بعد یہ بہت زیادہ مہارت اور پیسے والا کیریئر شمار ہونے لگا ہے۔ اگر آپ کے اندر مثبت مزاج ہے تو آپ FAFSC کے بعد ایونٹ مینجمنٹ کمپنی میں بطور معاون آغاز کر سکتے ہیں۔ ہاسپٹیلٹی مینجمنٹ میں ڈگری اور متعلقہ شعبے میں تجربہ آپ کے کہیں آگے جانے کا ذریعہ بھی بن سکتا ہے۔ جونیئر ایونٹ مینیجر اس ذیل میں آسان تر کام کرتا ہے، جیسے آنے والوں کی رجسٹریشن کرنا یا نمائش کے اسٹالوں کی فروخت کرنا وغیرہ وغیرہ شامل ہیں۔ اس میں اہم شاخیں یہ ہیں: ایگزیبیشن پلانر، کنسرٹ پروموٹرز، کانفرنس ڈائریکٹر وغیرہ وغیرہ۔ نمبر 0، مترجم یعنی ٹرانسلیٹر۔ مترجم ایک زبان کے الفاظ کو دوسری زبان کے الفاظ میں تبدیل کرتا ہے اور اس عمل کے دوران اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ پہلی زبان میں جو گفتگو ہوئی ہے اس کا مفہوم ترجمے کے بعد بھی باقی رہے۔ مترجم ایک سے زائد زبانوں میں رواں ہوتا ہے اور بہت زیادہ زبانوں میں اور تحریری ابلاغ کی اہلیت رکھتے ہیں۔ وہ ان زبانوں کے متعلقہ ملکوں کی ثقافت کے بارے میں بھی جانتے ہیں۔ گزشتہ چند برسوں سے پاکستانی یونیورسٹیوں نے ترجمہ و ترجمانی کا شعبہ قائم کیا ہے، لیکن عملی طور پر اس ڈگری سے زیادہ اہم اہلیت تجربہ ہے۔ ترجمہ کے شعبے میں آنے کے لیے
دو یا دو سے زیادہ زبانوں میں مہارت بنیادی چیز ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی خاص شعبے میں معلومات اور تجربہ ہو تو اس شعبے میں آپ شناخت بھی بنا سکتے ہیں اور پھر معاوضہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ اس کی اہم شاخیں یہ ہیں، مثلا سرکاری مترجم، ترجمان، فری لانس مترجم، باڈی لینگویج سیکرٹری وغیرہ وغیرہ شامل ہیں۔